बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद करेंगे। आज 3 दिसंबर 2024 रोज़ मंगल 2 जमाती उस्तानी पर मुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फ़लस्तीन में इंसानी बहरान नाकाबिले बर्दाश्त हद तक पहुँच चुका है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने पीर को काहिरा में गज़ा में इंसानी इमदाद से मुतल्लिक़ वज़ारती कॉन्फ्रेंस में सऊदी वफ़द की सरबराही की है। एसपी के मुताबिक इजलास के खिताब में उनका कहना था, फ़लस्तीन में इंसानी बहरान नाकाबिले बर्दाश्त हद तक पहुँच चुका है। खित्ते के हालात को मज़ीद ख़राब करने की इजाज़त किसी सूरत में नहीं दी जा सकती। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने मज़ीद कहा, बढ़ते हुए कशीदा हालात ख़तरे के लिए निशानदही करते हैं। वज़ीर ख़ारजा का कहना था, अब तक 44,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी इस जंग के नज़र हो चुके हैं, जबकि 1 लाख से ज़्यादा ज़ख्मी और 3,50,000 इंतहाई गैर इंसानी हालात में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म आज सऊदी अरब आएंगे। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब में 3 से 4 दिसंबर तक मुनक़्क़द होने वाली वन वाटर समिट में शिरकत के लिए रियाद आ रहे हैं। पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से पीर को जारी होने वाले बयान के मुताबिक ये समिट सऊदी अरब, फ्रांस, कज़ाकिस्तान और आलमी बैंक का मुश्तरका इक़दाम है, जिसका मकसद आलमी ताउन और आला सतही सियासी यकीन दहानियों के ज़रिए आबी वसाइल के इंतज़ाम के लिए मरबूत बैनुल-अक़वामी नुक्ता नज़र को फ़रोग़ देना है। समिट में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी खिताब करेंगे। ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के शोबे में कारकुनों के वर्क एग्रीमेंट्स की डिजिटलाइजेशन का तीसरा मरहला। सऊदी वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने लोकलाइजेशन में इजाफे की मुहिम के तहत मुलाजमत के मुआहदों की गिवा प्लेटफॉर्म के जरिए तस्दीक के तीसरे मरहले का आगाज़ कर दिया। औकात अखबार के मुताबिक वज़ारत के ज़ेली प्लेटफॉर्म गिवा के जरिए सऊदी अरब में ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के शोबों से मुंसलिक मुकामी कारकुनों के वर्क एग्रीमेंट्स को महलावार डिजिटलाइज करने की मुहिम शुरू कर रखी है। वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत का कहना था कि वर्किंग फोर्स के मुआहदों को डिजिटलाइज करने का फैसला उन तमाम प्राइवेट इदारों पर लागू होता है जो सरकारी इदारों से मुंसलिक हैं। इनके अलावा ऐसी कंपनियां जिनमें सरकारी शिरकत कम अज़ कम 51% हो। ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस से ताल्लुक़ रखने वाले वो इदारे जो शहरों की सफाई, सड़कों की मेंटेनेंस, केटरिंग, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मेंटेनेंस वगैरह से मुंसलिक हैं, उन पर भी लाजमी है कि वो अपने मुकामी कारकुनों की तादाद में इजाफे के लिए कीवा प्लेटफॉर्म के जरिए डिजिटल एग्रीमेंट करें, ताकि ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के शोबे में सऊदीज़ेशन का टारगेट हासिल किया जा सके। वाज़ेह है कि ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के शोबों में सऊदीज़ेशन में इजाफे के लिए मुहिम का आगाज़ 1 दिसंबर 2023 में किया गया था, जिसके जरिए कीवा प्लेटफॉर्म पर डिजिटल एग्रीमेंट की मुहिम का पहला मरहला शुरू किया गया था। पहले मरहले में 3,000 से ज़ायद कारकुनों वाली कंपनियां शामिल थी। दूसरा मरहला, जिसका आगाज़ 1 जून से किया गया, उसमें कारकुनों की तादाद 500 से लेकर 2,999 रखी गई थी। मुहिम का मकसद अवामी पेशों से मुतल्लिक शोबों में वर्क फोर्स की सलाहियत में इजाफा करना और ज़्यादा से ज़्यादा सऊदी मर्द ख़वातीन को रोज़गार के मौक़े फराहम करना है। चौथी हज कॉन्फ्रेंस और एक्सपो 13 जनवरी 2025 से जद्दा में। सऊदी अरब के फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सरपरस्ती वज़ारत हज और उम्रा के तहत आलमी हज और उम्रा कॉन्फ्रेंस एक्सपो का चौथा एडिशन 13 से 16 जनवरी को जद्दा में होगा। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा की जानिब से ज़ियाफ़ुर रहमान प्रोग्राम के इश्तराक से मुनक़्क़द होने वाली 4 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में 87 ममालिक से गुज़रा मुमताज़ शख्सियात और सफारतकार ख़ुसूसी तौर पर शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में 47 सेशंस, 50 सेमिनार होंगे, जबकि 100 से ज़ायद स्पीकर हज और उम्रा के हवाले से इज़हार ख्याल करेंगे, जिनमें वुज़रा, सफारतकार और माहिरीन शामिल होंगे। हज कॉन्फ्रेंस और एक्सपो जद्दा सुपर डूम में मुनक़्क़द होगी, जो 50,000 मुरबा मीटर के रकबे पर मुहित है, जिसमें हज और उम्रा सर्विसेज के हवाले से 280 से ज़्यादा कंपनियां और इदारे अपना स्टॉल भी लगाएंगे। वाज़ेह है कि गुज़श्ता एडिशन में 1 लाख से ज़्यादा विजिटर्स ने शिरकत की, जबकि 202 मुआहदे हुए थे। वज़ारत हज और उम्रा और हज एक्सपीरियंस जो है उसके प्रोग्राम के इश्तराक से इस इवेंट का मकसद हज सर्विसेज में इजाफा, जिद्दत को फ़रोग़ देना और हज से मुतल्लिक इंडस्ट्री में शफाफियत और मुसाबकत को फ़रोग़ देना है। दूसरी तरफ हज के लिए 54,000 से ज़ायद दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं, कहना है पाकिस्तान की वज़ारत मज़हबी अमूर का।
پاکستان کی وزارت مذہبی امور کو 54,000 سے زیادہ درخواستیں موصول ہو گئی ہیں۔ سرکاری حج اسکیم میں درخواستوں کی وصولی جو ہے آج اس کا آخری دن ہے۔ پاکستان میں بیان کے مطابق رات تک حج درخواستیں مزید بڑھنے کا امکان ہے، جبکہ جو 3 دسمبر تک یعنی کہ آج تک سرکاری حج اسکیم کا کوٹا جو ہے وہ مکمل ہونے کا بھی امکان ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریگولر حج اسکیم کے تحت قسطوں میں اخراجات کی وصولی کے سبب ماضی سے زائد درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ درخواستیں مکمل ہونے کے فوراً بعد حج پروازوں کے شیڈول کو حتمی شکل دی جائے گی۔ پروازوں کے شیڈول کے مطابق مدینہ منورہ میں رہائشیں حاصل کی جائیں گی۔ سعودی عرب میں رہائش، خوراک اور ٹرانسپورٹ اور مکاتب کی پروکیورمنٹ مکمل کی جائے گی۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ اوورسیز پاکستانی 3 دسمبر تک اسپانسرشپ بھجوا کر اسکیم میں شمولیت یقینی بنا سکتے ہیں۔ UAE ملازمت پر جانے والوں کے لیے پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ لازمی قرار۔ پاکستان سے جاب کے حصول کے لیے UAE جانے والوں کے لیے پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ لازمی قرار دے دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق بیورو آف امیگریشن نے UAE کے امپلائمنٹ ویزا پر خلیجی ممالک جانے والوں کے لیے نئی شرط لاگو کر دی ہے۔ پاکستان اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر ایسوسی ایشن کے نائب چیئرمین عدنان پاشا نے بتایا کہ UAE نوکری پر جانے والوں کو اب پولیس کریکٹر جو سرٹیفکیٹ ہے وہ لازمی حاصل کرنا ہوگا۔ UAE حکومت کی جانب سے شکایات پر اہم فیصلہ لیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا UAE سے شکایات آئی تھیں کہ پاکستانی بھیک مانگنے اور دیگر غیر قانونی معاملات میں ملوث ہے۔ 1 سال سے UAE کا ورک ویزا نہیں مل پا رہا۔ 1 سال میں ورک ویزا نہ ملنے سے 1 لاکھ سے زائد لوگ UAE نوکری کے لیے نہیں جا سکے۔ سعودی عرب کے بعد UAE سے دوسرے نمبر پر سب سے زیادہ پیسے پاکستان کو آتے ہیں اور UAE ہمارا برادر اور دوست ملک ہے۔ اس کے قوانین پر عمل درآمد کرنا ہمارے شہریوں پر لازمی ہے۔ مکہ مکرمہ ہیلتھ کلسٹر کے رکن کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی نے تصدیق کی ہے کہ سافٹ ڈرنک پینے والوں کو فائدے سے زیادہ نقصان پہنچا سکتی ہے۔ یہ تصدیق حیرت انگیز طور پر سامنے آئی ہے۔ جو عام طور پر ہاضمے میں سافٹ ڈرنک کے فائدے کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ سافٹ ڈرنک وہ پینے سے آپ کو ہاضمہ ہو سکتا ہے، ہاضمے کی یعنی کہ مدد مل سکتی ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ سافٹ ڈرنکس پینے سے ہاضمے میں مدد نہیں ملتی، بلکہ وہ موٹاپے اور دائمی بیماریوں کے امکانات کو مزید بڑھا سکتے ہیں۔ کنگ فہد کازوے نے جیسر اپلیکیشن کی سروسز متعارف کروا دی۔ جیسر روٹ کو عبور کرنے کے لیے پری پیڈ سروسز کے بارے میں جاننے کے عنوان کے تحت انہوں نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم پر ایک انفو گرافک وہ شائع کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ان سروسز میں شامل ہے کہ آپ مختصر مدت کے لیے گاڑیوں کی انشورنس کرانا اور لائیو سٹریمنگ دیکھنا، اور جو کنگ فہد کازوے بحرین والا جو پل ہے وہ کراس کرنے کے لیے اس کے بارے میں اوسطاً وقت کے بارے میں جاننا، جو پل کی سہولیات ہے اس کے بارے میں جاننا اور سڑک کے کنارے مدد کی درخواست کرنا، یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں۔ سعودی عرب آنے والے مہینوں میں لا نینا کی وجہ سے سائبیریا میں سردی کی لہر دیکھے گا۔ موسمیات کے ماہرین لا نینا رجحان کی سست اور کمزور ترقی اور سعودی عرب اور جزیرہ نما عرب کے تمام خطوں پر اس کے ممکنہ اثرات کی پیروی کر رہے ہیں۔ عرب ویدر ویب سائٹ نے کہا کہ بحر الکاہل کے پانیوں کی سطح کا درجہ حرارت اور آب و ہوا کی سطح اوسط سے 1.5 سے 2 ڈگری تک گرا ہوا ہے، خاص طور پر مشرقی اور وسطی خطوں میں۔ انہوں نے مزید کہا اس کی وجہ تیز ہوائیں ہیں جنہوں نے گرم پانی کو جنوبی امریکہ کے ساحل سے دور دھکیل دیا ہے، جس کی وجہ سے ٹھنڈے پانی کو سطح پر آنے کا موقع ملا ہے اور مغربی بحر الکاہل میں دباؤ میں کمی واقع ہوئی ہے۔ CCTV کیمروں کی ریکارڈنگ کو منظوری کے بغیر ان کو منتقل کرنا یا ان کو پبلش کرنا، اس پر 20,000 ریال کا جرمانہ مقرر ہے۔ وزارت داخلہ نے تصدیق کی ہے کہ سیکیورٹی سروسز جو سرویلنس کیمرے ہیں اس کی ریکارڈنگ کو ٹرانسفر کرنا یا پبلش کرنا ممنوع ہے، سوائے وزارت یا صدر مملکت کی سلامتی کی منظوری اور حالات پر منحصر کرتا ہے عدالتی حکم پر یا مجاز تفتیشی اتھارٹی کی درخواست پر۔ جو کوئی بھی اس کی خلاف ورزی کرے گا اسے 20,000 ریال جرمانے کی سزا دی جائے گی اور کسی اور قانون کے ذریعے مقرر کردہ جو مزید سخت جرمانے اور سزائیں بھی دی جا سکتی ہیں۔ اور ان کا کہنا ہے کہ اس میں وہ تمام لوگ شامل ہیں جو سیکیورٹی کیمرہ سسٹم یا ریکارڈنگ ڈیوائسز کو تباہ کریں، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جس کے خلاف جرمانے کا فیصلہ جاری کیا گیا ہے وہ اس فیصلے کی اطلاع ملنے کی تاریخ سے 60 دن کے اندر انتظامی عدالت سے شکایات درج کر سکتا ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 2 دسمبر کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 2 دسمبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سونے کے جو ریٹ ہے 21 کیرٹ 1 گرام سونا 279 ریال اور 36 حلالہ میں دستیاب رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 318 ریال اور 50 حلالہ رہی ہے۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 292 ریال اور 66 حلالہ میں دستیاب رہا ہے۔
ہم بات کریں کہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 52 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 11 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 7 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 47 پیسے، منی گرام 73 روپے 10 پیسے، انجاز بینک 73 روپے اور 26 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 23 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 11 پیسے، تحویل اراضی 22 روپے 12 پیسے اور ویسٹرن یونین 22 روپے 21 پیسے، منی گرام 22 روپے 14 پیسے اور انجاز بینک 22 روپے 19 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔